اور فرمایا کہ دیکھو کرنے کا اصل کام یہی ہے، اور ہم نے اللہ کے رسول کو صرف اسی کام کے لیے بھیجا ہے۔ چار بنیادی کام ہیں کرنے کے، اللہ کی کتاب قرآن لوگوں کو پڑھ کے سنائیں، اس کے ذریعے لوگوں کا تزکیہ کریں، اور کتاب کی تفصیلی تعلیم دیں، حکمت کی تعلیم دیں۔ ان سب کا اصل بنیادی مقصد لوگوں کا تزکیہ کریں۔ عزیزان گرامی، تزکیے سے مراد دو چیزیں ہیں، ایک بڑھوتری، ترقی دینا، افزائش کرانا، اور ایک پاک کرنا۔ ترقی کس چیز کی؟ انسان کے اندر جو صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کرنا، روحانی صلاحیتیں ہیں، علمی، ذہنی، قلبی، مادی، ان سب صلاحیتوں کو ترقی دینا، اور پھر اس ترقی کے راستے میں جو جو رکاوٹیں ہوں ان سب رکاوٹوں کو دور کرنا اور انسان کو ان سے پاک کرنا۔ یہ دو چیزیں مل کے تزکیہ بنتی ہیں۔ میں ایک مثال عرض کرتا ہوں، دیکھیے کسان ہے، وہ زمین میں کھیتی باڑی کرنا چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ یہی دو کام کرتا ہے، پہلے تو زمین کی قوت نمو کو بڑھاتا ہے، اس کو نرم کرتا ہے، ہل چلاتا ہے، اس میں کھاد ملاتا ہے، پھر بیج ڈالتا ہے، پھر اس میں پانی دیتا ہے۔ اب وہ پودا اگنے لگا تو اب جو جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور کرتا ہے، چڑیاں آ گئیں چگنے کے لیے ہٹا رہا ہے، ڈھول بجا رہا ہے، جانور آ گئے اس کو لتاڑنے کے لیے ان کو دور ہٹا رہا ہے۔ اچھا یہ پودا اگایا، اس میں جنگلی گھاس اگ کے آ رہی ہے، اس کی قوت کو کمزور کرنے کے لیے جنگلی گھاس نکال رہا ہے۔ پودا نکل آیا، اس میں پتا چلا کہ کیڑے پڑ گئے ہیں، کیڑے مار دوائیاں چھڑک رہا ہے، یہ کیا؟ یہ پاک کرنے کا عمل ہے، رکاوٹیں دور کر رہا ہے۔ تزکیہ نام اس چیز کا ہے کہ ایک تو جو ودیت شدہ صلاحیتیں ہیں ان کو بڑھایا جائے علم کے ذریعے، تربیت کے ذریعے، اور دوسرا جو جو رکاوٹیں آ رہی ہیں بڑھوتری میں، ان رکاوٹوں سے پاک کیا جائے۔ یہ ہے تزکیہ۔ فرمایا یہ کام ہے کرنے کا، اور اس کام کے لیے تمہیں امت وسط بنایا گیا ہے، ہمارے رسول کا بھی یہی کام ہے۔ اور ایسا کام کرتے کرتے جو لوگ مالی قربانی دیں اور مالی قربانی سے بڑھ کے جان کی بھی قربانی دے دیں، میں جو ہمارا تیری طلب میں وہ تو زندہ ہو گیا، اس کو مردہ نہیں کہنا ہے، تم ہو گے مردہ، اس نے تو اللہ کے راستے میں جان دے دی، وہ زندہ جاوید ہو گیا۔ اور فرمایا ہاں یہ کام اتنا آسان بھی نہیں ہے، اس کام میں جو لگ جاتا ہے ہم اس کو کئی طریقے سے ٹھوک بجا کے دیکھ لیتے ہیں۔ بولے نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین، خوف سے، بھوک سے، مال کی کمی سے، اور کئی طریقے سے ہم آزما لیتے ہیں، اور جو ثابت قدم رہ جاتے ہیں پھر ہماری طرف سے انہیں خوشخبری دے دیں، یہ ہدایت یافتہ لوگ ہیں۔ آگے چل کے فرمایا کہ یہ سارے کام جو ہیں ایک نظام تربیت سے چلتے ہیں، اور اس نظام تربیت کا ایک حصہ جو ہے وہ حج ہے اور عمرہ ہے، اور اس حج عمرے کے درمیان صفا اور مروہ کا درمیان میں چکر لگانا، یہ ہماری علامات میں سے، ہمارے شعائر میں سے ہے۔